إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين معزز بھائی اور دوستو اسلامی ماں اور بہنوں ہم میں سے ہر شخص کا مقصد جنت حاصل کرنا جنت میں داخلے ہی کے لیے ہم سب اتنی محنت کرتے ہیں نماز پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں زکاة دیتے ہیں حج کرتے ہیں دوسری نیکیاں کرتے ہیں جنت میں داخل ہو جانا ہی انسان کی سب سے بڑی کامیابی ہے حقیقی کامیابی یہ نہیں کہ انسان اپنے بزنس اپنے تجارت میں کامیاب ہو جائے حقیقی کامیابی یہ نہیں کہ انسان اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگری حاصل کر لے حقیقی کامیابی اصل کامیابی یہ ہے کہ انسان جنت میں داخل ہو جائے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز جسے جہنم سے ہٹا دیا گیا جو جہنم سے بچ گیا وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ اور جنت میں داخل کر دیا گیا فَقَدْ فَاز ایسا شخص کامیاب ہوا اصل کامیابی حقیقی کامیابی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں داخل کر دیں ہم جنتی بن جائیں یہ جنت ایسی جنت جس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فیہا ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ایسی جنت ہے کہ ما لا عین رأت جسے نہ تو کبھی کسی آنکھوں نے دیکھا ہے ولا اذن سمعت اور نہ ہی اس کے متعلق کبھی کسی کانوں نے سنا ہے ولا خطر على قلب بشر اور نہ ہی کسی کے دل پر اس جنت کا کبھی خیال گزرا ہے کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں کہ اس جنت میں کیا کیا نعمتیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کے لیے تیار کر رکھی ہیں قبر میں پہنچتے ہی میت کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے قبر میں پہنچتے ہی آخرت کی پہلی منزل شروع ہو جاتی اور میت کو جنت میں اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اِذَا مَاتَ أَحَدُكُمْ فَإِنَّهُ يُعْرَضُ عَلَيْهِ مَقْعَدُهُ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ تم میں سے جب کوئی وفات پا جاتا ہے انتقال ہو جاتا ہے مر جاتا ہے فَإِنَّهُ يُعْرَضُ عَلَيْهِ مَقْعَدُهُ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ تو صبح و شام صبح کے وقت اور شام کے وقت اسے اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے اِن كَانَ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَمِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ اگر یہ انسان جنتی ہوتا ہے نیک ہوتا ہے تو قبر میں جاتے ہی صبح و شام اسے اس کا جنت میں ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے
وَإِن كَانَ مِنْ أَهْلِ النَّارِ فَمِنْ أَهْلِ النَّارِ. اور اگر یہ شخص جہنمی ہوتا ہے, جہنم کا مستحق ہوتا ہے, تو صبح و شام اسے اس کا ٹھکانہ جہنم میں دکھا دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں جہنم سے بچا لے اور جنت کا حقدار, جنت کا مستحق بنا لے. اس جنت میں کسی بھی قسم کی محنت یا کسی بھی قسم کی مشقت, کسی بھی قسم کی تکلیف جنتی کو نہیں اٹھانا پڑے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. اس جنت میں نہ تو انہیں کوئی تھکان ہوگی نہ ہی انہیں کوئی تھکاوٹ ہوگی. وما هم منها بمخرجين, اور نہ ہی اس جنت سے انہیں نکالا جائے گا. ایسا نہیں کہ انسان, جیسا کہ دنیا کا معاملہ ہے, انسان ایک مکان میں رہ رہا ہے, ایک گھر میں کرایہ دار رہ رہا ہے, ایک وقت ہوتا ہے کہ مالک آنر اسے گھر سے نکال دیتا ہے. جنت کا یہ معاملہ نہیں. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين, نہ تو انہیں جنت میں کوئی تھکاوٹ ہوگی نہ ہی کبھی یہ تھکیں گے. وما هم منها بمخرجين, اور نہ ہی کبھی انہیں جنت سے نکالا جائے گا. جنت میں چلے گئے تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہیں گے. اس عالیشان جنت میں جنتی خود بھی داخل ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے آبا و اجداد, اس کے اہل و عیال, اس کے بیوی بچے جو نیک ہوں گے وہ بھی ساتھ ساتھ جنت میں داخل ہوں گے. اللہ تعالی سب کو ایک جگہ جمع کر دے گا, ایک جگہ اکٹھا رکھے گا. اللہ تعالی فرماتا ہے جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جنات عدن يدخلونها, ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی جنت میں یہ داخل ہوں گے. ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم, اور ان کے آبا, ان کی ذریت, ان کے بال بچے, ان کی بیویاں جو کہ نیک ہوں گے, صالح ہوں گے, جنتی ہوں گے, یہ بھی ان کے ساتھ ساتھ جنت میں داخل ہوں گے. وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ, اور جنت کے جتنے دروازے ہیں تمام دروازوں سے فرشتے داخل ہوں گے اور کہیں گے سلام علیکم, تم پر سلامتی ہو, بما صبرتم فنعم عقب الدار, تم نے دنیا میں جو صبر کیا تھا, تم اللہ تعالی کی اطاعت پر صبر کرتے تھے, گناہوں سے بچنے میں صبر کرتے تھے, اسی طرح پریشانیوں میں مصیبتوں میں صبر کرتے تھے, یہ تمہارے صبر کا بدلہ ہے جو تمہیں آج جنت نصیب ہوئی. فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ, یہ کتنا ہی بہترین ٹھکانہ ہے, کتنا ہی اچھا ٹھکانہ ہے. اس جنت دار السلام میں, جنت کا ایک نام دار السلام بھی ہے, اس جنت دار السلام میں کسی کے دل میں کوئی بھی کینہ کپٹ اور حسد باقی نہیں رہے گا. دنیا میں ایک فطری چیز ہے لوگوں کے درمیان کینہ کپٹ, حسد, اور دل میں کچھ برائیاں رہ جاتی ہیں, لیکن جنت میں داخل ہونے سے پہلے پہلے اللہ تعالی جنتیوں کے دلوں سے تمام کینہ کپٹ, حسد, اور جو تھوڑی بہت دل میں جو برائیاں ہوں گی ان تمام چیزوں سے رب العالمین پاک کر کے, صاف کر کے جنتیوں کو جنت میں داخل کر دے. اللہ تعالی فرماتا ہے وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنُودُوا أَنْ تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. الله تعالى فرماتا ہے وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍ, ان کے دلوں میں
جو کچھ کینہ کپٹ تھا جو دلوں کی برائیاں تھیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم سب کو ختم کر دیں گے. یہ تمام کی تمام برائیاں دلوں کی نفرت دور ہو جائیں گی. تجری من تحتہم الانہار ان کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی, نہریں بہ رہی ہوں گی. وقالوا الحمد للہ الذی ہدانا لہذا اور یہ جنتی کہیں گے الحمد للہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے, الحمد و ثناء اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے. الذی ہدانا لہذا جس نے ہماری رہنمائی کی اس جنت کی طرف, جس نے ہمیں اس جنت کا راستہ دکھایا. وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اگر اللہ تعالیٰ ہمیں اس جنت کا راستہ نہیں دکھاتا, اس جنت کی طرف ہماری رہنمائی نہیں کرتا تو ہم کبھی بھی اس جنت تک نہیں پہنچ سکتے تھے. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ہمارے رب کے جو رسول آئے تھے, یہ رسول حق بات لے کر آئے تھے, سچی بات لے کر آئے تھے. ونودوا ان تلکم الجنہ اور آواز لگائی جائے گی, اعلان کیا جائے گا یہی جنت ہے جس کا وارث تمہیں بنا دیا گیا ہے. بما کنتم تعملون اور اس کا وارث تمہیں اس لیے بنایا گیا ہے کیونکہ تم دنیا میں نیک عمل کیا کرتے تھے. دنیا میں تمہارے جو اعمال تھے اچھے اعمال تھے انہی عمل کے وجہ سے, اسی عمل کے بدلے تمہیں اس جنت کا وارث بنا دیا گیا. ونزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا علی سرر متقابلین اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم ان کے دلوں سے آپس میں جو برائیاں ہوں گی, بغض و عناد ہوگا, ہم اسے ختم کر دیں گے, نکال دیں گے. اخوانا یہ بھائی بھائی بن جائیں گے. علی سرر متقابلین اور یہ تخت پر آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے. اللہ تعالیٰ دلوں سے تمام برائیاں, دلوں میں جو نفرت ہو, تمام نفرت, تمام کینہ کپٹ اور حسد کو ختم کر دے گا. پھر اس کے بعد جنتی جنت میں داخل ہوں گے, آپس میں ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن کر رہے. اس جنت میں اللہ تعالی نے جنتیوں کے لیے صاف ستھرے پانی, دودھ, شراب اور شہد کی نہر بنا رکھی جن سے جنتی لوگ پئیں گے. اللہ تعالیٰ سورہ محمد میں فرماتا ہے مثل الجنة التي وعد المتقون وہ جنت جس کا وعدہ متقین سے کیا گیا ہے, پرہیزگاروں سے کیا گیا ہے. اس جنت میں فیہا انہار من ماء غیر آسن اس جنت میں پانی کی نہر بہ رہی ہے اور ایسا پانی جس سے کبھی بدبو نہیں آتی. دنیا کا حال کیا ہے بھائیوں, کبھی کچھ دنوں تک ایک جگہ اگر پانی جمع رہ جائے پانی میں بدبو آنے لگتی ہے, پانی کا رنگ کلر بدل جاتا ہے, پانی پینے کے لائق استعمال کے لائق نہیں رہ جاتا. جنت کا معاملہ کیا ہے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فیہا انہار من ماء غیر آسن اس جنت میں پانی کی نہریں ہیں جس سے کبھی بدبو نہیں آئی, صاف شفاف پانی ہوگا. وانہار من لبن لم يتغیر طعمه اور اس جنت میں دودھ کی نہر ہوگی جس کا مزہ کبھی نہیں بدلے گا. دنیا میں تو گائے بھینس بکری اونٹنی کا دودھ پیا جاتا ہے لیکن جنت میں اللہ تعالیٰ دودھ کی نہر جاری رکھا ہے جس سے اللہ کے نیک بندے جنتی دودھ پئیں گے اور ایسا دودھ جس کا ذائقہ, جس کا ٹیسٹ, جس کا مزہ کبھی نہیں بدلتا. وَأَنْهَارٌ مِّنْ خَمْرِ لَذَّةٍ لِلشَّارِبِينَ اور جنت میں شراب کی نہر ہے جس کے پینے والوں کو بڑی لذت ملے گی. یہ شراب کوئی دنیاوی شراب نہیں ہوگی, دنیاوی شراب پی کر تو انسان کی عقل ختم ہو جاتی ہے, دنیاوی شراب پی کر انسان
रोड पर पड़ा रहता है, लोगों की लातें इंसान को मिल पड़ती हैं, दुनियावी शराब पीकर इंसान और फुल बकने लगता है और इंसान के अक्ल काम करना छोड़ देती है। ये जन्नती शराब है जिसके मुतालिक अल्लाह ताला फरमाता है, ला फीहा गौलुन वला हुम अन्हा युनज़फून, ना ही इस शराब पीने से चक्कर आएगा और ना ही इंसान की अक्ल खत्म हो। यह शराब बहुत ही लज़ीज़ होगी जिसके पीने से जन्नतियों को लज़्ज़त मिले। वअन्हारुम मिन असलिन मुसफ़ा, और इस जन्नत में साफ शहद की नहर भी जारी होगी, साफ शफाफ शहद होगा जिसकी नहर जारी होगी। आज तो हम शहद, शहद की मक्खी से हमें शहद मिलता है, लेकिन जन्नत का मामला क्या है भाइयों? अल्लाह ताला ने जन्नत में शहद की एक पूरी नहर जारी कर रखी है जिससे जन्नती शहद पिएंगे। वलहुम फीहा मिन कुल्लि थमरात, और हर किस्म के मेवे, हर किस्म के फल फ्रूट अल्लाह ताला ने जन्नतियों के लिए तैयार कर रखा है। वमग़फ़िरतुम मिन रब्बिहिम, और सबसे बड़ी चीज अल्लाह ताला की मग़फ़िरत, जन्नतियों को रब की तरफ से मग़फ़िरत अता होने वाली है, मग़फ़िरत मिलने वाली। इस आलीशान जन्नत में एक छड़ी के बराबर भी जगह, एक जो छोटा सी डंडा होता है, एक छड़ी होती, इस छड़ी के बराबर भी जगह दुनिया व मा फीहा से बेहतर है। दुनिया और दुनिया में जितनी चीज़ें हैं, जितनी नेमतें हैं, इस जन्नत की एक, इस जन्नत में एक छड़ी के बराबर जगह भी इस दुनिया और इस दुनिया की तमाम नेमतों से अव्वल। सहल इब्न सअद अस्साइदी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मौज़िउ सौतिन फिल जन्नति खैरुन मिन अद-दुनिया वमा फीहा, इस जन्नत में छड़ी की, छड़ी के बराबर भी एक जगह, इस जन्नत में छड़ी के बराबर भी जगह दुनिया व मा फीहा से बेहतर है। इतनी आलीशान यह जन्नत है। इस जन्नत में वो शख्स जिसकी पूरी की पूरी जिंदगी दुनिया में मुसीबत में, बीमारी में, आफत में, उलझनों में गुजरी हुई है, ऐसे शख्स को जब जन्नत में दाखिल किया जाए तो ऐसा शख्स दुनिया में उसने जो मुसीबतें झेली, दुनिया में उस पर जो आफतें और मुसीबतें और परेशानियां आई थी, इन तमाम परेशानियों को ऐसा शख्स भूल जाएगा, इन तमाम परेशानियों को, तकलीफ़ों को, मुसीबतों को ऐसा शख्स बिल्कुल भूल जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, युता بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة فيصبغ في النار صبغة ثم يقال يا ابن آدم هل رأيت خيرا قط هل مر بك نعيم قط فيقول لا والله يا رب. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماتا كي اس دنيا میں سب سے زیادہ نعمتوں میں رہنے والا شخص, سب سے زیادہ عیش و عشرت سے زندگی گزارنے والا شخص, जो सबसे आराम की जिंदगी जो शख्स इस दुनिया में गुजारता था, लेकिन वो जहन्नमी था, ऐसे शख्स को कयामत के दिन जहन्नम में एक डुबकी ऐसे शख्स को लगाई जाए, जहन्नम में एक डुबकी लगाकर निकाला जाएगा ऐसा शख्स जो दुनिया में सबसे ज्यादा इनाम में था, सबसे ज्यादा नेमतों में था, सबसे ज्यादा खुशहाल था। जहन्नम एक डुबकी लगा कर निकालने के बाद उससे पूछा जाएगा, यबना आदम, ए आदम के बेटे, हल मर हल रअयता खैरन कत, क्या तुमने कभी कोई भलाई देखी है, क्या तुमने कभी ऐश व इशरत की, आराम की जिंदगी गुजारी है? दुनिया में सबसे ज्यादा ऐश व इशरत में रहने वाला, सबसे ज्यादा अल्लाह की नेमतें उसके पास थी, सबसे ज्यादा आराम में रहने वाला था,
لیکن جہنم میں ایک ڈبکی لگا دینے کے بعد جب اس سے پوچھا جائے گا کہ کیا تم نے کبھی عیش و عشرت کی آرام کی زندگی گزاری ہے, کیا تم نے کبھی خیر دیکھی ہے, وہ شخص کہے گا لا واللہ یا رب, واللہ اللہ کی قسم اے میرے رب میں نے کبھی عیش و عشرت اور آرام نہیں دیکھا, میں نے کبھی بھی آرام کی زندگی نہیں گزاری. اب اس کے بعد وَيُؤْتَى بِأَشَدِّ النَّاسِ بُؤْسًا, اس دنیا میں جو سب سے زیادہ تکلیف میں رہنے والا شخص تھا, اس دنیا میں ایسا شخص جو سب سے زیادہ مصیبت میں رہنے والا تھا, ایسا شخص جس کی پوری زندگی دنیاوی زندگی پریشانیوں میں الجھنوں میں اور مصیبتوں میں گزری ہے, مالی مصیبت ہے, جانی مصیبت ہے, ہر قسم کی مصیبت اس پر ہے, لیکن یہ شخص جنتی ہوگا, ایسے شخص کو جنت میں ایک ڈبکی لگا کر نکالا جائے گا, جنت میں ایک ڈبکی لگا کر نکالنے کے بعد اس سے پوچھا جائے گا هل رأيت بؤسا قط, ذرا یہ بتاؤ کہ کیا تم نے کبھی پریشانی دیکھی ہے, کیا تم نے کبھی تنگی دیکھی ہے, کیا تم پر کبھی پریشانی گزری ہے, تنگدستی گزری ہے, مصیبت اور آفت گزری ہے. دنیا میں سب سے زیادہ مصیبت زدہ شخص تھا, دنیا میں سب سے زیادہ تکلیف میں رہنے والا شخص تھا, لیکن جنت میں ایک ڈوبکی لگا دینے کے بعد جب اس سے پوچھا جائے گا کہ کیا تم نے کبھی تکلیف دیکھی ہے, تو یہ کہے گا واللہ واللہ یا رب ما مر بی من بؤس قط ولا رأیت شدتا قط, اللہ کی قسم اے میرے رب, واللہ اللہ کی قسم میں نے کبھی نہ تو تکلیف دیکھی ہے اور نہ ہی مجھ پر کبھی تنگی گزری. یہ جنت ہے جسے دیکھ کر آدمی اپنی تمام تکلیفوں کو بھول جائے گا. یہ جنت کوئی چھوٹی جنت نہیں, یہ جنت بڑی ہی وسیع جنت ہے. کم سے کم اس جنت کی چوڑائی تمام آسمانوں اور زمین کے برابر. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, اے لوگو تم اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑ پڑو, وَجَنَّةٍ اور اس جنت کی طرف تم دوڑ پڑو, عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, ایسی جنت جس کی چوڑائی جس کا عرض آسمانوں اور زمینوں کے برابر ہے. اعدت للمتقین, یہ جنت متقین کے لیے تیار کی گئی. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون, کسی کو بھی یہ نہیں پتا, کسی بھی انسان کو یہ نہیں پتا, ما اخفی لهم من قرۃ اعین, کسی بھی جنتی کو یہ نہیں پتا کہ اللہ تعالی نے آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے اس جنت میں کیا کیا چیزیں چھپا رکھی ہیں, آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے اس جنت میں کیا کیا چیزیں چھپا کر رکھی گئی ہیں, اس کا علم کسی کو بھی نہیں. جزاء بما كانوا يعملون, یہ اس عمل کا بدلہ ہے جو عمل یہ دنیا میں کیا کرتے تھے. اس عمل کے بدلے ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے, آرام کے لیے, عیش و عشرت کے لیے اللہ تعالی نے کیا کیا چھپا رکھا ہے اس کے متعلق کسی کو بھی علم نہیں. اس جنت کے 100 درجات ہیں, ہر درجے میں اتنا ہی فرق ہے جتنا زمین و آسمان کے درمیان فاصلہ ہے. اس جنت کے 100 درجے اور ہر درجے کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے, اتنا ہی فرق ہے جتنا فاصلہ زمین اور آسمان کے برابر. عبادہ ابن الصامت رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
فِي الْجَنَّةِ مِئَةُ دَرَجَةٍ, جنت میں 100 درجے, ما بین کل درجتین کما بین السماء والارض, اس جنت کے 100 درجے ہیں, ہر دو درجے کے درمیان ویسا ہی فاصلہ ہے جیسا فاصلہ آسمان اور زمین کے برابر ہے. والفردوس اعلاها, اور اس جنت کا سب سے عالی درجہ, سب سے عالی مقام فردوس ہے, جنت الفردوس ہے. ومنها تفجر انهار الجنت الاربعه, اور اسی فردوس ہی سے جنت کی چاروں نہریں نکلتی ہیں, جنت کی چاروں نہریں اسی فردوس سے نکلتی ہیں. ومن فوقها يكون العرش, اور اسی فردوس ہی کے اوپر عرش ہے. فَإِذَا سَأَلْتُمُ اللَّهَ فَاسْأَلُوهُ الْفِرْدَوْسِ, اے لوگو جب تم اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرتے ہو, جنت مانگتے ہو, تو فردوس کا سوال کیا کرو, اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کیا کرو کہ اللہ مجھے جنت الفردوس عطا کر دے. فَإِذَا سَأَلْتُمُ اللَّهَ فَاسْأَلُوهُ الْفِرْدَوْسِ, جب تم اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرتے ہو, جنت مانگتے ہو, تو اللہ تعالیٰ سے فردوس کا سوال کیا کرو. اسی عالیشان جنت میں حوض کوثر, جنت کی یہ ایک نہر ہے جو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. یہ نہر کوثر, حوض کوثر کے متعلق انس ابن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بینما انا اسیر فی الجنہ اذا انا بنہر حافتاہ قباب الدر المجوف, معراج کی رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی بہت سی نشانیاں دیکھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی بھی سیر کرائی گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں معراج کی رات میں جنت کی سیر کر رہا تھا, جنت میں چل رہا تھا کہ اذا انا بنہر حافتاہ قباب الدر المجوف, میں نے دیکھا کہ ایک نہر ہے جس کے کناروں پر موتیوں کے گنبد ہیں. یہ آپ دیکھتے ہیں کہ گنبد, مسجدوں کے اوپر جو گنبد ہوتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس نہر کے دونوں کنارے موتیوں کے گنبد ہیں جو تراشے ہوئے ہیں. میں نے پوچھا, ما هذا یا جبرائیل, اے جبرائیل امین یہ کیا ہے؟ جبرائیل امین کہتے ہیں, هذا الكوثر الذي اعطاك ربك, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہی حوض کوثر ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے رب نے آپ کو عطا کیا. فَإِذَا طِينُهُ أَوْ طِيبُهُ مِسْكٌ أَذْفَرْ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے حوض کوثر کو دیکھا تو اس کی مٹی یا اس کی خوشبو مِسْكٌ أَذْفَرْ, مِسْك کی طرح تھی, مشک عنبر کی طرح تھی. حوض کوثر سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی اپنی امتیوں کو پانی پلائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی حوض کوثر پر حاضری دیں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی اپنے ہاتھوں سے انہیں پانی پلائیں گے حوض کوثر سے. سہل ابن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, انی فرطکم علی الحوض من مر علی شرب ومن شرب لم یضم ابدا, اے لوگو انی فرطکم علی الحوض, حوض کوثر پر میں تم سے پہلے پہنچا رہوں گا, میری ملاقات تم سے حوض کوثر پر ہوگی, میں حوض کوثر پر تمہیں پانی پلانے کے لیے تیار رہوں گا.
من مر علی شری جو بھی میرے پاس سے گزرے گا جس کا بھی گزر میرے پاس سے ہوگا شریبا وہ حوض کوثر سے پانی پیے گا میں اسے حوض کوثر سے پانی پلاؤں گا ومن شریبا لم یظمأ بعده ابدا اور جو شخص ایک مرتبہ حوض کوثر سے پانی پی لے لم یظمأ بعده ابدا اب ایسا شخص حوض کوثر سے پانی پینے والا کبھی بھی اسے پیاس نہیں لگے کبھی بھی وہ پیاسا نہ ہوگا اب آگے جو حدیث میں آیا ہے میرے بھائی وہ سننے کے لائق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لَيَرِدَنَّ عَلَيَّ أَقْوَامٌ أَعْرِفُهُمْ وَيَعْرِفُونَنِي کچھ ایسے لوگ حوض کوثر پر میرے سامنے سے گزریں گے جنہیں میں جانتا ہوں اور وہ مجھے جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے پہچانیں وضو کے اعضاء چمکتے ہوں گے کہنیاں چمک رہی ہوں گی پیشانی چمک رہی ہوگی وضو کے اعضاء غر محجلین وضو کے اعضاء چمکتے ہوں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہتے ہیں میں پہچانتا ہوں گا انہیں اور وہ بھی مجھے پہچانتے ہوں گے ثم یحال بینی وبینہ لیکن میرے اور ان کے درمیان ایک حائل کھڑا کر دیا جائے گا انہیں مجھ سے الگ کر دیا جائے گا دور کر دیا جائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں کہوں گا انہم منی اے فرشتہ تم یہ کیا کر رہے ہو یہ تو میرے ہی امتی ہے میں انہیں پہچانتا ہوں فرشتے کہیں گے فیقال فرشتے کہیں گے کہا جائے گا انک لا تدری ما احدثوا بعدک اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نہیں پتا آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا نئی نئی چیزیں دین میں ایجاد کر لی تھی دین میں آپ کے بعد انہوں نے نئی نئی بدعتیں ایجاد کر لی تھی فأقول سحقا سحقا لمن غیر بعدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ پڑیں گے اے فرشتوں انہیں مجھ سے دور کر دو انہیں دور بھگا دو انہیں ہٹا دو لمن غیر بعدی جنہوں نے میرے بعد دین کو بدل دیا جنہوں نے میرے بعد دین میں طرح طرح کی بدعتیں ایجاد کر دی میرے بھائیو صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ کر لینا ہی کافی نہیں جب تک کہ آپ کا عمل سنت کے مطابق نہ ہو قل ان کنتم تحبون اللہ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهُ اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو فَاتَّبِعُونِي تو تمہیں اللہ کے رسول کی اتباع کرنی پڑے گی اللہ کے رسول نے جتنا کہہ دیا ہے اسی پر تمہیں عمل کرنا پڑے گا اللہ کے رسول نے جس سے منع کر دیا ہے تمہیں اس سے اپنے آپ کو بچانا پڑے گا جتنا کہہ دیا ہے اللہ کے رسول نے جیسا اللہ کے رسول نے کر کر دکھا دیا ہے اتنے پر تمہیں اکتفا کرنا ہو یحببکم اللہ اللہ تعالی تم سے محبت کرنے لگے ویغفر لکم ذنوبکم اور اللہ تعالی تمہارے گناہوں کی مغفرت کر دے گا وما آتاکم الرسول فخذوه وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا اللہ کے رسول نے تمہیں جو دے دیا ہے جتنا بتا دیا ہے تم اس اتنا ہی کرو اتنے ہی اسی پر تم عمل کرو اسے تم لے لو وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا اور اللہ کے رسول نے جن چیزوں سے تمہیں منع کر دیا ہے روک دیا ہے فَانْتَهُوا تم ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو ان چیزوں سے تم باز آ جاؤ ان چیزوں سے تم اپنے آپ کو بچا لو ان چیزوں سے باز آ جاؤ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتے ہی انگوٹھا چوم لینا اس سے نہ تو رسول کی محبت آتی ہے اور نہ ہی رسول کی اتباع آتی ہے اگر نجات چاہیے بھائی اگر حوض کوثر سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے آپ کے ہاتھوں سے پانی پینا ہے
تو رسول کی اتباع کرنی ہو. جنت جس کے متعلق ہم گفتگو کر رہے ہیں، اس جنت میں اہل جنت کو اللہ کی رضا حاصل ہوگی، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے گا، جو کہ سب سے بڑی کامیابی ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ عز وجل یقول لأہل الجنہ، اللہ تعالیٰ اللہ عز وجل جنتیوں سے فرمائے گا، یا اہل الجنہ، اے جنتیوں. جنتی کہیں گے لبیک ربنا وسعدیک والخیر فی یدیک، اللہ تعالیٰ جنتیوں کو پکارے گا تو جنتی کہیں گے، اے ہمارے رب ہم حاضر ہیں، اے ہمارے رب ہم آپ کی اطاعت کے لیے حاضر ہیں، اے ہمارے رب تمام کی تمام خیر اور بھلائی آپ ہی کے ہاتھوں میں ہیں. اب اللہ تعالیٰ جنتیوں سے کہے گا، هل رضیتم، اے جنتیوں کیا تم راضی ہو گئے، کیا تم خوش ہو؟ جنتی کہیں گے، وما لنا لا نرضى يا رب وقد اعطيتنا ما لم تعط احدا من خلقك، اے اللہ، اے ہمارے رب، ہم کس لیے راضی نہیں رہیں گے، ہم کس لیے خوش نہیں رہیں گے، جبکہ آپ نے ہمیں وہ چیزیں دے دی ہیں، آپ نے ہمیں وہ بھلائیاں عطا کر دی ہیں، وہ نعمتیں عطا کر دی ہیں جو آپ نے اپنی مخلوقات میں سے کسی دوسرے کو نہیں عطا کی. اب اللہ تعالیٰ فرمائے گا، الا اعطیکم افضل من ذلک، کیا میں تمہیں اس سے بھی زیادہ افضل، اس سے بھی زیادہ بہتر چیز نہ عطا کر دوں؟ جنتی کہیں گے، یا رب ای شیء افضل من ذلک، اے ہمارے رب، اس سے زیادہ اور افضل چیز کیا ہو سکتی ہے؟ آپ نے ہمیں جہنم سے بچا لیا، جنت میں آپ نے ہمیں جگہ دے دی، جنت میں اتنی ساری نعمتیں آپ نے عطا کر دی، اس سے زیادہ اور افضل چیز کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے، احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعده ابدا، اے جنتیوں، میں تم سے راضی ہوا، تمہیں میری رضا حاصل ہو گئی، فلا اسخط بعده ابدا، آج کے بعد سے میں کبھی بھی تم سے ناراض نہیں ہوں. جنت میں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہو جانا یہ سب سے بڑی نعمت ہے. اسی طرح جنت کی اللہ تعالیٰ کی رضا کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی نعمت یہ بھی ہے کہ جنتیوں کو دیدار الہی نصیب ہو، جنتی رب العالمین کو دیکھ سکیں گے. صہیب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا دخل اہل الجنة الجنة، جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں، یقول اللہ تبارک و تعالی، اللہ تعالی، اللہ تبارک و تعالی جنتیوں سے کہے گا، جنتیوں سے فرمائے گا، تریدون شیئا ازیدکم، اے جنتیوں تم جنت میں داخل ہو گئے ہو، اتنی نعمتیں تمہیں مل گئی ہیں، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ میں تمہیں اس سے بھی زیادہ اور کوئی چیز عطا کروں؟ کیا تم اس سے بھی زیادہ کوئی دوسری چیز، کوئی دوسری نعمت چاہتے ہو؟ جنتی کہیں گے، الم تبیض وجوہنا، الم تدخلنا الجنہ وتنجینا من النار، اے ہمارے رب، کیا آپ نے ہمیں جنت میں نہیں، کیا آپ نے ہمارے چہروں کو روشن نہیں کیا، کیا آپ نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کیا، کیا آپ نے ہمیں جہنم سے نجات نہیں دی؟ آپ نے ہمارے چہرے کو روشن کر دیا، آپ نے ہمیں جنت میں داخلہ جنت میں داخل کر دیا، آپ نے ہمیں جہنم سے نجات دے دی، اب اس سے بڑی اور نعمت کیا ہو سکتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دعا کرو بھائیوں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی یہ نعمتیں عطا کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فیکشف الحجاب، حجاب، حجاب، پردہ ہٹا دیا جائے گا، فما اعطوا شیئا احب الیہم من النظر الى ربهم تبارک و تعالی، حجاب، پردہ ہٹا دیا جائے گا، جنتی دیدار الہی کریں گے، رب العالمین کی طرف دیکھیں گے، فما اعطوا شیئا احب الیہم من النظر الى ربهم تبارک و تعالی،
جنتیوں کو جنت میں جتنی نعمتیں عطا کی گئی ہیں, جتنی نعمتیں ملی ہیں, ان تمام نعمتوں میں ان کے لیے سب سے بڑی نعمت, سب سے محبوب نعمت, سب سے بڑی چیز, سب سے محبوب چیز رب العالمین کی طرف دیکھنا ہوگا, دیدار الہی ہوگا. اس جنت میں جو شخص سب سے آخر میں داخل ہو, سب سے آخری جنتی جسے سب سے آخر میں جنت میں داخل کیا جائے گا, ایسے شخص کو دنیا سے 10 گنا زیادہ بڑی جنت عطا کی جائے گی. سب سے آخری شخص جو جنت میں داخل ہوگا, ایسے شخص کو دنیا کی 10 گنا زیادہ اللہ تعالی جنت عطا کرے, اور یہ شخص جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جیسا کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انی لاعرف آخر اہل النار خروجا من النار. اے لوگو, میں اس شخص کو جانتا ہوں جو کہ جہنم سے سب سے آخر میں نکالا جائے گا. رجل یخرج من النار زحفا, یہ شخص جہنم سے رینگتا ہوا نکلے گا, سب سے آخر میں جہنم سے رینگتا ہوا نکلے گا. فیقال له, ایسے شخص سے کہا جائے گا, انطلق فادخل الجنہ, آگے بڑھو اور جنت میں داخل ہو جاؤ. فیذهب فیدخل الجنہ, یہ شخص آگے بڑھے گا اور جنت میں داخل ہو جائے گا. جنت میں داخل ہونے کے بعد, فیجد الناس قد اخذوا المنازل, دیکھے گا کہ جنت میں کوئی بھی جگہ خالی نہیں ہے, جنتیوں نے اپنے اپنے ٹھکانوں پر قبضہ جما رکھا ہے. جنت میں نظر دوڑائے گا تو جنت فل ہو چکی ہے, جنت میں اب جگہ خالی نہیں ہے. اب اس سے کہا جائے گا, اتذکر الزمان الذی کنت فیہ, کیا تمہیں وہ زمانہ یاد ہے, کیا تمہیں, تم جہنم میں تھے, تمہیں وہ زمانہ یاد ہے. یہ شخص جو جہنم سے نکالا گیا ہے, رینگتا ہوا جہنم سے نکلا ہے, یہ کہے گا کہ نعم, ہاں مجھے جہنم کا وہ زمانہ, میں نے جو جہنم میں سزا کاٹی ہے وہ مجھے یاد ہے. اب اس سے کہا جائے گا, تمنا, کوئی تمنا کرو, اپنی کوئی خواہش ظاہر کرو. فیتمنا, یہ شخص تمنا کرے گا کہ اللہ تعالی مجھے جنت میں جگہ نصیب کر دے. ایسے شخص سے کہا جائے گا, لک الذی تمنیت, تم نے جس جگہ کی تمنا کی ہے وہ جگہ بھی اللہ تعالی تمہارے خواہش کے مطابق تمہیں عطا کرتا ہے. وعشرۃ اضعاف الدنیا, اور دنیا کا 10 گنا اللہ تعالی تمہیں اور عطا کرتا ہے. اتنی بڑی جنت اللہ تعالی اس شخص کو عطا کر رہا ہے جو کہ سب سے آخر میں جنت میں جانے والا. اب یہ شخص کہے گا, اتسخر بی وانت الملک, اے اللہ آپ تو بادشاہ ہیں, آپ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں. اللہ اکبر, یہ شخص جو سب سے آخر میں جنت میں جانے والا ہے, یہ سمجھتا ہے کہ رب العالمین مجھ سے مذاق کر رہا ہے, جنت میں تو جگہ ہی خالی نہیں, کیسے رب العالمین مجھے میری مانگی ہوئی جنت بھی دے رہا ہے اور دنیا کا 10 گنا زیادہ مجھے جنت دے رہا ہے. اللہ تعالی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابو سعید عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا کہ جب آپ نے یہ بیان کیا کہ یہ شخص رب العالمین سے کہے گا کہ اے رب العالمین, آپ بادشاہوں کے بادشاہ ہیں, آپ رب العالمین ہیں, آپ مجھ سے کس طرح مذاق کر رہے ہیں. رب العالمین سے جب یہ کہتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیان کرتے ہوئے ہنس پڑے, حتی بدت نواجدہ, رسول اللہ صلی اللہ, یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ پیچھے کے داڑھ بھی نظر آنے لگے. کہ بندہ
کس طرح رب العالمین سے کہتا ہے کہ رب العالمین آپ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں. اب رب العالمین اس سے کہے گا انی لا استہزئ منک, سن لے میں تجھ سے مذاق نہیں کر رہا ہوں, رب العالمین کسی سے مذاق نہیں کر رہا ہے. ولکنی علی ما اشاء قادر, لیکن میں رب العالمین ہوں, میں جو چاہتا ہوں اس پر میں قدرت رکھتا ہوں. جا تجھے تم نے جو تمنا کی ہے تجھے وہ جنت بھی عطا کی جاتی ہے, اور اس کے بعد دنیا کا 10 گنا زیادہ تمہیں جنت عطا کی جاتی ہے. یہ شخص سب سے آخر میں جنت میں جانے والا ہوگا. میرے بھائیو, ابھی تک آپ نے سنا کہ جنت اتنی عالی شان ہے, جنت اتنی وسیع ہے, جنت میں اللہ تعالی نے اتنی بڑی بڑی نعمتیں رکھی ہیں, ایسی جنت ہے کہ اللہ تعالی نے اس میں ایسے ایسے چیزیں رکھی ہیں جس کا وہم و گمان کبھی کسی کے دل سے بھی نہیں گزرا ہے. یہ جنت آخر ہے کس کے لیے؟ یہ جنت کیا ہر ایک کے لیے ہے, یا کہ کچھ اللہ کے مخصوص بندے ہیں جن کے لیے اللہ تعالی نے جنت تیار کر رکھی؟ اللہ تعالی نے یہ جنت متقین کے لیے تیار کر رکھی ہے. اللہ تعالی فرماتا ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. اللہ تعالی فرما رہا ہے کہ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. تم دوڑ پڑو اپنے رب کے مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی, جس کا عرض آسمان اور زمین کے برابر ہے, آسمانوں اور زمین کے برابر اس کی چوڑائی, اس کا عرض ہے. اعدت للمتقین, یہ جنت ہر ایک کے لیے نہیں تیار کی گئی ہے, یہ جنت صرف متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. الذین ينفقون فی السراء والضراء, متقین کون ہیں؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء, اب متقین کی کچھ صفات رب العالمین, کچھ نشانیاں رب العالمین یہاں بیان کر رہا. متقین وہ ہے جو کہ تندستی ہو یا خوشحالی ہو ہر حال میں رب العالمین کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. والکاظمین الغیظ, متقین کی صفات وہ ہے, متقین کی صفات یہ ہے کہ وہ غصے کو پی جاتے ہیں. والعافین عن الناس, اور متقین وہ ہے جو کہ صرف غصے کو نہیں پیتے بلکہ غصے کو پینے کے ساتھ ہی ساتھ عفو و درگزر اور معاف بھی کر دیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, متقین وہ ہے جو کہ احسان کرنے والے ہیں. اللہ تعالی محسنین احسان کرنے والوں, نیکی کرنے والوں سے اللہ تعالی محبت کرتا ہے. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم, متقین کون ہے کہ اگر ان سے کبھی کوئی گناہ ہو جاتا یا وہ اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھتے ہیں گناہ کر کر, ذکروا اللہ, وہ گناہ پر جمے نہیں رہتے, گناہ پر اڑے نہیں رہتے, گناہ کرنے کے بعد فوراً انہیں ان کا رب یاد آ جاتا ہے, اللہ یاد آ جاتا ہے. فاستغفروا لذنوبهم, وہ فوراً رب سے مغفرت مانگتے ہیں. ومن یغفر الذنوب الا اللہ, کون ہے جو رب کے سوا, اللہ کے سوا کون ہے جو کسی کی مغفرت کرے؟ رب العالمین کے سوا کسی کی مغفرت کرنے والا کوئی دوسرا نہیں. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون, یہ لوگ گناہ پر جانتے ہوئے بوجھتے ہوئے یہ لوگ گناہ پر مصر نہیں رہتے, گناہ پر اڑے نہیں رہتے. تقوی کسے کہتے ہیں؟ یہ متقین جن کے لیے جنت تیار کی گئی ہے. سنتے ہیں ہم کہ متقین تقوی, تقوی کسے کہا جاتا ہے؟ تقوی کا آسان سا معنی یہ ہے کہ ان تجعل بینك وبین عذاب اللہ وقایۃ بفعل اوامر اللہ واجتناب نواہیہ. تقوی کا آسان سا معنی, آسان سا مفہوم یہ ہے کہ ان تجعل بینك وبین عذاب اللہ وقایۃ, کہ آپ اپنے اور رب کے عذاب کے درمیان, آپ اپنے اور جہنم کے درمیان ایک پردہ, ایک حائل کھڑا کر دیں, ایک مضبوط دیوار کھڑی کر دیں. اور یہ دیوار کیسے کھڑی ہو سکتی ہے؟ بفعل اوامر اللہ, جب آپ اللہ کے اوامر,
اللہ تعالی نے جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے ان چیزوں کو آپ کریں، ان چیزوں کو بجا لیں. وَاجْتِنَابِ نَوَاهِ، اور اللہ تعالی جن چیزوں سے منع کیا، جن چیزوں سے آپ کو روکا ہے، آپ ان چیزوں سے بچ جائیں. اگر آپ اللہ تعالی کی فرما برداری کرتے ہیں، جو چیزیں کرنے کا رب العالمین نے حکم دیا ہے آپ اسے کرتے ہیں، جن چیزوں سے رب العالمین نے بچنے کا حکم دیا ہے آپ ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں، اس کا مطلب کہ آپ اپنے اور جہنم کے درمیان ایک پردہ، ایک دیوار، ایک حائل کھڑا کر دیتے ہیں. یہی تقویٰ ہے. تقویٰ ہی اللہ تعالیٰ کی اولین اور آخرین کو وصیت ہے. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ، تم سے پہلے جنہیں ہم نے کتابیں دی تھی، جنہیں کتاب دی گئی تھی، انہیں بھی اور تمہیں بھی یہی وصیت کی جاتی ہے کہ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو، تم پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ، اپنے اندر تقویٰ پیدا کر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کو تقویٰ کی وصیت کرتے. چنانچہ ابو ذر غفاری اور معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہما کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وصیت کی تھی اس میں یہ بھی تھا کہ اتق اللہ حیثما کنت، اے معاذ، اے ابو ذر، تم جہاں کہیں بھی رہنا، جس حالت میں بھی رہنا، تقوی اختیار کر کر رکھنا، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا، پرہیزگاری اپنے اندر پیدا کرنا، متقی بن کر رہنا، جہاں کہیں بھی رہنا، جس حالت میں بھی رہنا. تقوی یہ نہیں کہ انسان لوگوں کے درمیان ہو تو اپنے آپ کو برائیوں سے بچا لے، اور جب انسان بند کوٹری میں ہو، بند کمرے میں ہو، تو انسان گناہ کر بیٹھے. تقوی یہ نہیں. تقویٰ یہ ہے کہ انسان، یہ جو جنت کے متعلق آپ سن رہے ہیں، متقین کے لیے جو جنت تیار کی گئی ہے، متقی وہ ہے جو کہ اپنے آپ کو لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے بھی گناہ سے بچاتا ہے، اور جب وہ بند کمرے میں ہو، بند کوٹری میں ہو، اسے کوئی دیکھ نہیں رہا ہو، اس وقت بھی وہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِّنْ أُمَّتِي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء فيجعلها الله هباء منثورا. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماتے ہیں میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو کہ قیامت کے دن تہامہ پہاڑ کے برابر نیکیاں لے کر آئیں گے. اگر آج ہمیں یہاں پر کسی بڑے پہاڑ کی مثال دینا ہو تو ہم ہمالیہ پہاڑ کی مثال دیتے ہیں، ہمالیہ کی چوٹیوں کی مثال دیتے ہیں. ایسے ہی حجاز میں تہامہ پہاڑ کی مثال دی جاتی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تہامہ پہاڑ کے برابر نیکیاں لے کر آنے والے ہوں، اتنی زیادہ نیکیاں لے کر آ رہے ہیں. فَيَجْعَلُهُ اللَّهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، لیکن اللہ تعالی تمام کی تمام نیکیوں کو ہوا میں ذرات بنا کر اڑا دے گا، ہوا منصورہ کر دے گا. کیوں میرے بھائیوں؟ اتنی محنت کی ہے دنیا میں، روزہ رکھا ہے، نماز پڑھا ہے، زکات دیا ہے، حج کرتا ہے، صدقہ خیرات کرتا ہے، تہجد گزاری کا اہتمام کرتا ہے، لیکن اللہ تعالی تمام کی تمام نیکیوں کو ہوا میں اڑا دے رہا ہے. بڑے ہی افسوس کا مقام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ پوچھتے ہیں صفهم لنا وجلهم لنا الا نكون منهم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں ان کے متعلق بتائیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی ان میں شامل ہو جائیں. آپ ہمیں ان کے متعلق بتائیے تاکہ ہم اپنے آپ کو ان سے بچا لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انہم منکم ومن جلدتکم، یہ کوئی غیر نہیں ہوگا، یہ تم ہی میں سے ہوگا، تمہارے بھائیوں ہی میں سے ہوگا، تمہارے ہی درمیان رہنے والا ہوگا. وَيَأْخُذُونَ مِنَ اللَّيْلِ كَمَا تَأْخُذُونَ، اور جس طرح تم رات میں تہجد گزاری کا اہتمام کرتے ہو، رات میں اٹھ کر عبادت کرتے ہو، توبہ استغفار کرتے ہو، ایسے ہی رات میں تہجد گزاری کا اہتمام کرنے والے ہو. ان کا جرم کیا ہوگا بھائیوں؟
بڑے ہی افسوس کا مقام ہے. ولکنہم اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوہا. آج اس کا زمانہ ہے, پتہ نہیں انسان بیٹھے بیٹھے اس میں کیا کیا نہیں دیکھ لیتا, پتہ نہیں انسان اسے اٹھا کر اپنے آنکھوں سے کتنے گناہ کر لیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ تم ہی میں سے ہوں گے, کوئی غیر نہیں ہوگا. ولکنہم قوم اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوہا, لیکن ان کا صرف ایک جرم ہوگا, وہ یہ کہ جب یہ اکیلے رہتے ہوں گے, جب یہ خلوت میں رہتے ہوں گے, جب یہ دیکھتے ہوں گے کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا ہے اور ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ چیزیں آ جائیں گی, تو یہ ان چیزوں کو کر گزرے, ان چیزوں کو کرنے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹے. تقویٰ یہ ہے کہ آپ جس طرح لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے ہیں, اسی طرح آپ بند کمرے میں, بند کوٹری میں بھی اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیں. یہ ہے اصل تقویٰ. اس جنت میں داخلے کے اللہ تعالیٰ نے کچھ اسباب, کچھ اعمال مقرر کیے. رب العالمین نے کچھ ایسے اعمال مقرر کیے ہیں جنہیں ہم جنت میں دخول جنت کے اسباب کہہ سکتے ہیں, یا ایسے اعمال کہہ سکتے ہیں جنہیں کر کر انسان آسانی سے جنت میں داخل ہو جاتا ہے. ان تمام اعمال کا بیان کرنا تو ناممکن ہے, ہر نیکی انسان کو جنت کی طرف لے جاتی ہے, لیکن اختصاراً وہ اعمال جو انسان کو اس عالیشان جنت میں داخل کرنے کا سبب بنتے ہیں, اس میں اللہ تعالیٰ کا ڈر, تقویٰ اور ساتھ ہی ساتھ اچھے اخلاق بھی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, عن اکثر ما یدخل الناس الجنہ, وہ عمل جو سب سے زیادہ لوگوں کو جنت میں داخل کرنے والا ہے, وہ عمل جس کو کرنے سے لوگ سب سے زیادہ جنت میں داخل ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, تقوی اللہ و حسن الخلق, تقوی پرہیزگاری و حسن الخلق اور اچھے اخلاق. ضرورت ہے بھائیو اپنے اخلاق کو اچھے بنانے کی. اسی طرح دخول جنت کے, جنت میں داخل ہونے کے اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب, ایک بہت بڑا عمل فجر اور عصر کی نماز کی حفاظت کرنا ہے. یہی دونوں نمازوں میں سب سے زیادہ ہم کوتاہی برتتے ہیں, یہی دونوں نمازوں میں ہم سب سے زیادہ لاپرواہی کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من صلی البردین دخل الجنہ, جو شخص دو ٹھنڈی نمازیں پڑھ لیتا ہے, یعنی فجر اور عصر کی نماز پڑھ لیتا ہے, ان دونوں نمازوں کی حفاظت کرتا ہے, ان دونوں نمازوں کے وقت کی حفاظت کرتا ہے, دخل الجنہ, ایسا شخص جنت میں داخل ہو جاتا ہے. اسی طرح جنت میں داخل ہونے کے اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب, بلکہ جنت کے جو آٹھ دروازے ہیں, ان آٹھوں دروازوں میں سے جس دروازے سے انسان چاہتا ہے اس دروازے سے انسان جنت میں داخل ہو جائے, ایسا کون سا خوش نصیب ہے. ایسا خوش نصیب وہ مرد مومن ہے جو کہ اچھی طرح سے وضو کرنے کے بعد کلمہ شہادت پڑھتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ما منکم من احد یتوضا فیبلغ او یسبغ الوضوء ثم یقول اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبده ورسوله الا فتحت له ابواب الجنه الثمانيه يدخل من ايها شاء. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, تم میں سے اگر کوئی بھی شخص, تم میں سے جو بھی شخص جب وضو کرتا ہے تو اچھی طرح سے وضو کرتا ہے, اچھی طرح سے وضو کرتا ہے, وضو کرنے کے بعد وہ اس دعا کو پڑھ لیتا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبده ورسوله, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود حقیقی نہیں, عبادت کا مستحق وہی رب العالمین ہے, وان محمدا عبده ورسوله, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں, الا فتحت له ابواب الجنه الثمانيه يدخل من ايها شاء. اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے لیے, ایسے جنتی کے لیے جنت کے آٹھوں دروازوں کو کھول دیتا ہے, جس دروازے سے بھی یہ شخص جنت میں داخل ہونا چاہے یہ شخص جنت میں داخل ہو سکتا ہے.
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اے اللہ ہمیں بھی اس عالی شان جنت کا مستحق بنا دے، ہمیں بھی وہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما جو دخول جنت کے اسباب ہیں، اے اللہ ہمیں جہنم سے بچا لے، اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا کر دے. اقول قولی هذا واستغفر الله من كل ذنب واتوب اليه، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.